अस्सलाम वालेकुम मेरी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ कि सब खैर से होंगे। तो आज हम शुरू करते हैं अपना रिएक्शन, आज का रिएक्शन। तो आज की जो वीडियो है, मैं आप लोगों को पहले ही बता दूँ, मैं बिल्कुल घुमा फिरा के बात नहीं करूँगी, डायरेक्ट मैं पॉइंट्स पर आऊँगी। तो आप लोगों ने वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, ताकि आप लोगों से एक भी पॉइंट मिस ना हो। तो जी स्टार्ट करते हैं वीडियो। और आज का जो मेरा टॉपिक है, जैसे कि आप लोग थंबनेल पे देख ही चुके हैं, सामी और माहीन की शादी और डाइवोर्स का मामला। तो जी कहानी कुछ इस तरह है, जो मैं आप लोगों को बताना स्टार्ट करती हूँ। इन लोगों ने तो दिखाया कि हमने पहले निकाह किया है, फिर वो निकाह काफ़ी महीने चला है, उससे इन्होंने खूब कंटेंट बनाया, ईदी आ रही है, ईदी जा रही है, मेहंदी हो रही है, रज जगे हो रहे हैं, निकाह हो रहा है, जो भी इन लोगों ने किया सिया, ठीक है। उसके बाद फिर अचानक एक वीडियो आती है, सिर्फ 3-4 दिन के गैप के बाद, कि हमारी तो डाइवोर्स हो गई है और हो चुकी है, ये नहीं है कि होने वाली है। ये वो कुछ बातें हैं जो इन लोगों ने दिखाई, और इन लोगों के दिखाने के बाद सब लोग बहुत इन पे तरस खाने लगे कि हाँ, सामी का नसीब अल्लाह अच्छा करे, बहुत अफसोस हुआ ये वो। जबकि जो असल कहानी है वो बहुत ही कम लोग हैं जिनको पता है और जिन्होंने जानने की कोशिश की है, और कुछ लोग जो खुद समझ रखते हैं तो वो समझ चुके हैं। असल कहानी क्या है मैं आपको अब बताती हूँ शुरू से। कहानी ये है कि माहीन, जो कि इन लोगों की फैमिली फ्रेंड्स है, मतलब मिलने जुलने वाले जो हैं उनकी तरफ से है, मतलब फैमिली फ्रेंड्स के लिए, पर इनके ख़ानदान की नहीं है ये लड़की। ये लोग हैं माहीन लोग गरीब, ठीक है। ये लोग थोड़े गरीब थे, इनके घर के हालात वगैरह सही नहीं थे। और जैसे कि आप लोगों को, हम सबको पता है हुमैरा के बारे में। तो जी हम सब जानते हैं कि ये जो हुमैरा है, ये कितनी मक्कार औरत है, कितनी जालिम औरत है। जो कुछ इन्होंने अक्सा और अली के साथ किया है, ये यूट्यूब पे सब वाकिफ़ है। अच्छा, कुछ लोग बोलेंगे क्या अली वाला भी ड्रामा है, तो मैं आपको बता दूं कि ये जो कुछ हुआ अली और अक्सा के साथ, उसका ड्रामे का तो नहीं पता, हाँ, लेकिन ये बात ज़रूर सच है कि इन लोगों ने बहुत बार अक्सा को मारा है, और ये बात वाकई सच है, इसमें कोई ड्रामा या झूठ नहीं है। चले आ जाते हैं माहीन की तरफ। तो जी जैसे माहीन लोग थे वो थे गरीब, और हुमैरा व्लॉग्स ने उनके साथ किया एक एग्रीमेंट जी क्या हुआ, हर व्लॉग के बदले कैश का। यानी जितने भी ये जो व्लॉग और ये एपिसोड्स चली हैं, जिन जिन में माहीन ने पेरेंट्स दिए, उसकी बाकायदा पेमेंट दी गई है उसके घर वालों को। जी हाँ, उसके घर वालों को इसकी पेमेंट मिली है, क्योंकि उसने एज अ एक्ट्रेस इन लोगों के ड्रामे में काम किया है। और ख़बर तो यहाँ तक है कि इनका निकाह हुआ भी नहीं था। जी हाँ, इनका निकाह नहीं हुआ था, और ये इस बात की तस्दीक कुछ पक्की नहीं है, पर अल्लाह करे कि ना ही हुआ, क्योंकि इन लोगों ने तो निकाह का ही मजाक बना लिया। जी ये लोग जो आपने देखा था कि ये इतनी बड़ी मार्की में सिर्फ 4 अफराद बुलाए गए थे, हुमैरा के ससुराल से भी कोई नहीं था, ना बहू बेटे थे, ना कोई ख़ानदान का था। तो इसकी वजह ये थी कि वहाँ चल रहा था एक डेली सोप, वहाँ चल रहा था नाटक, और उस नाटक का ये जो भी 4-5 लोग थे वो थे हिस्सा। सबको पता था ये निकाह झूठा हो रहा है, निकाह नहीं हुआ, पहली बात। दूसरी बात कि फिर इन लोगों ने, आपने सब ने जो भी अकल रखते हैं वो ये बात नोट करें कि जितने महीने इन लोगों ने ड्रामा चलाया है, माहीन का फेस नहीं शो किया, क्योंकि माहीन के घर वालों की यही शर्त थी कि उनकी बेटी बदनाम हो जाएगी, ये वो लोग फेस शो करने से उन लोगों ने मना कर दिया था, जिस वजह से इन लोगों ने फेस शो नहीं किया, और इन लोगों को कंटेंट भी बनाना था। अब आप सब लोग एक यहाँ बात नोट करें, जो बहुत ही, जिससे इन लोगों की पोल खुलेगी और आप सबकी समझ में आएगी कि जो लास्ट व्लॉग इन लोगों ने डाला, जिसमें माहीन का फेस रिवील किया गया, और अब वो व्लॉग इन लोगों ने प्राइवेट कर दिया है, तो उसके बाद ही क्यों डाइवोर्स हुई। यानी जब इन लोगों ने देखा कि अब हमें डाइवोर्स करनी है, और सब कहेंगे हमने तो माहीन को देखा ही नहीं था, डाइवोर्स भी हो गई, तो इन्होंने सिर्फ एक व्लॉग में चेहरा दिखाया ताकि इनको ज़्यादा नुकसान नहीं हो, बस एक व्लॉग ही प्राइवेट करना पड़े, एक व्लॉग ही इनको हटाना पड़े, बाकी सारे व्लॉग्स ना हटाने पड़े। और ये जो सामी जी कह रहे हैं कि मेरी ये वीडियो मोनेटाइज नहीं है, तो बेशक आपकी वो वीडियो मोनेटाइज नहीं है, लेकिन उससे पहले जो 100 वीडियोस आप लोगों ने बनाई हैं, और इस डाइवोर्स के बाद जो आप 100 वीडियोस बनाएंगे, वो सब तो भाई मोनेटाइज होंगी ना। आप लोगों ने तो बस एक बात छोड़ दी,
حقیقت تو آپ لوگ سب کو بتاتے ہی نہیں ہیں. یہ لوگ اتنے اندھے ہو چکے ہیں پیسہ پیسہ کمانے کے چکر میں کہ ان لوگوں نے شادی اور نکاح کو بھی مذاق بنا لیا ہے. اچھا جی، تو یہاں میں ایک اور بات آپ لوگوں کو ایڈ کر دوں کہ یہ جس طرح چپ چاپ خاموشی سے 4 دن کے اندر ڈائیورس کا ناٹک کیا گیا ہے، یہ ناٹک بھی اس طرح پلان نہیں ہوا تھا. یہ ناٹک بھی چلنا تھا لمبا کہ ماہین سے لڑائی ہو گئی ہے، ماہین نے منہ بنا لیا ہے. یہ تھی ان کی اسکرپٹ جو میں آپ کو بتا رہی ہوں. اور پھر ہم ماہین کو منانے جا رہے ہیں. ماہین نے کھلا کا دعویٰ کر دیا ہے، ماہین کو کھلا چاہیے. جن کو یہ ماہی ماہی کہتے ہیں ان کا اصل نام ماہین ہے، ٹھیک ہے. اور انہوں نے یہ سب ناٹک کرنا تھا، مطلب 50-60 ایپیسوڈ انہوں نے اس سے کھینچنی تھی. لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ عنبر ناز اور محسن کی ڈائیورس ہو گئی ہے اور پورے یوٹیوب پہ ایک آگ سی لگ گئی ہے، جیسے ستارہ یاسین کی دوسری شادی کی آگ لگی تھی نا، اسی طرح اب آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ہر جگہ عنبر اور محسن ہو رہا ہے. تو انہوں نے دیکھا کہ آج کل یہ ہاٹ ٹاپک چل رہا ہے ڈائیورس، اور اس سے پہلے ابھی تو عنبر کی صرف بات ہی چل رہی تھی نا. اب جب عنبر نے دعویٰ کیا کہ ہاں کل محسن کو، ابھی 1-2 دن والی ویڈیو میں پہلے، کہ وہاں جو پیپرز ہیں وہ پہنچ چکے ہیں، تو ان لوگوں نے بھی فوراً اپنی ویڈیو ڈال دی کہ ہم لوگ بھی آئے، ہاٹ ٹاپک چل رہا ہے، اس سے پہلے کہ ٹاپک پرانا ہو اور دوبارہ عنبر اور محسن ہی چھا جائیں، ہم اپنا ٹاپک چھیڑ دیں. اور فوراً انہوں نے 4 دن کے اندر طلاق کا دعویٰ کر دیا. اب میں آپ سب سے یہاں ایک سوال کرنا چاہوں گی، جو لوگ عقل رکھتے ہیں، کہ 4 دن میں یہ لوگ تاریخ بھی ڈالنے گئے، انہی 4 دنوں میں ماہین نے پاؤں بھی کاٹا، انہی 4 دنوں میں اس نے ان کو طلاق کا بھی بتایا کہ مجھے طلاق چاہیے، انہی 4 دنوں میں انہوں نے اس کو منایا بھی، اور انہی 4 دنوں میں طلاق بھی ہو گئی. یہ سوچنے والی بات ہے نا کہ اگر اس لڑکی نے طلاق مانگی تھی، ڈائیورس مانگی تھی، تو کیا آپ لوگوں نے اس کو منایا نہیں؟ کیا بڑوں نے بیٹھ کر بات نہیں کری؟ کہ آپ نے اس کو ٹائم نہیں دیا کہ ماہین تم سوچ لو، یا ہم لوگ سوچ لیتے ہیں؟ جس طرح آپ نے نکاح کیا ہے دھوم دھام سے، آپ لوگوں نے پوری نکاح کی شادی کی تیاریاں کی ہیں، ولیمے کا سوٹ لائے ہوئے، مہندی کا سوٹ لائے ہوئے، تو کیا آپ نے بالکل بھی کوشش نہیں کی کہ آپ لوگ طلاق دے کر بھی آ گئے اور آپ نے 4 دن میں سب کر لیا؟ یار مطلب کسی اور کو تم لوگ جا کے پاگل بناؤ، اور جو لوگ بیچارے پاگل بن رہے ہیں ان پہ مجھے نہایت ہی افسوس ہو رہا ہے کہ کیا آپ لوگ عقل نہیں رکھتے؟ کیا آپ لوگوں کے یہ کچھ پوائنٹ سمجھ میں نہیں آتے کہ ماہین کا چہرہ نہیں دکھایا گیا تو کیوں نہیں دکھایا گیا تھا؟ یہ سب ناٹک تھے کہ ہم چھپا رہے ہیں، وہ جاتی ہے. بھائی اسلام آباد راولپنڈی ہے، بہت بڑا شہر ہے، کوئی آپ گاؤں یا قصبے میں نہیں رہتے جہاں 4 لوگ ہیں وہ سب ماہین کو جاننے لگیں گے، پہلی بات، ٹھیک ہے. پھر آپ نے جب ہی اس کا فیس کیوں ریویل کیا کہ جب اس کی ڈائیورس ہونی تھی؟ مطلب ان کے ہر جو کڑیاں ہیں، جو بھی پوائنٹس ہیں، وہ جا کے ملتی ہیں ناٹک سے. تو بھائی مجھے تو انتہائی افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ مکار، چلاک اور فراڈیا عورت ہے. یہ ہمیرا بلاگز گنڈی ہے، یہ گنڈی. میں صحیح آپ لوگوں کو بتا رہی ہوں، اس عورت کا یہی کام ہے. یہ پہلے ناٹک کرتی ہے، اس کے بعد پھر یہ نا لوگوں کو اس ناٹک کا جھانسے میں لیتی ہے، اور اس کے بعد دیکھیں ڈائیورس ہو چکی ہے اور اسی طرح ان لوگوں کے بلاگز آ رہے ہیں. بس یہ عورت منہ دھو کے آ رہی ہے. فرق اتنا ہے اب اس نے میک اپ نہیں کیے ہوئے، اب اس کے فیشن تھوڑے کم ہو گئے جو کچھ دن میں دوبارہ سٹارٹ ہو جائیں گے. مطلب یار دنیا کہاں جا رہی ہے کنٹینٹ کے لیے، کہاں جا رہی ہے؟ عنبر اور محسن کی جو ڈائیورس ہوئی وہ ایک نیچرل تھی، وہ کوئی کنٹینٹ نہیں تھا. یہ بات ہم سب جانتے ہیں. عنبر کے ساتھ بہت غلط ہوا، پر یہ لوگ جو کر رہے ہیں، یہ لوگ مذاق بنا رہے ہیں نکاح کا. یہ لوگ یہ بھی نہیں سوچ رہے کہ یہ ٹھپا جو ہم اپنے بیٹے پر لگا رہے ہیں ان کو اس سے فرق ہی نہیں پڑتا. اور فرق کیوں نہیں پڑتا وہ بھی میں آپ کو بتاتے چلوں، کیونکہ سننے میں ایک اور بات آ رہی ہے، ہو سکتا ہے یہ غلط ہے یا صحیح، پر یہ بات بھی بہت زیادہ سننے میں آئی ہے. ان لوگوں کی فیملی میں سے ہی یہ ساری باتیں نکلتی ہیں. ان لوگوں کے جو یہ پلاننگ بنتی ہے نا، وہیں سے باتیں لیک ہوتی ہیں. وہ بات یہ ہے کہ اب جب بھی سامی کی شادی ہوگی 6 مہینے سال میں، تو وہ اقصیٰ کی بہن نمرہ سے ہونی ہے. جی ہاں، یہ ان لوگوں کی جو ہے پوری کیا کہہ سکتے ہیں ماسٹر مائنڈ پلاننگ یہ چل رہی ہے. اور اف آئی ایم رانگ، کہ میرے خیال میں اس کا نام شاید نمرہ ہی ہے. ہاں جی، جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے، میرے بھی دماغ سے نکل رہا ہے، اس لڑکی کا نام نمرہ ہی ہے.
تو جی سامی کی شادی ہونی ہے نمرہ سے، اور یہ سارا کیا گیا تھا ناٹک۔ ماہین صرف اس ناٹک کا ایک حصہ تھی جس کو ہر ایپیسوڈ میں آنے کی پیمنٹ ملی ہے، اور اس شرط پہ کہ وہ فیس ریویل نہیں کرے گی۔ تو یہ تھی آپ آج کی ساری سٹوری۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میں نے سارے پوائنٹس کلیئر کر دیے ہیں۔ پھر بھی آپ لوگوں کو کوئی سوال کرنا ہے تو آپ مجھے انسٹاگرام پہ میسج کر سکتے ہیں، مجھے کمنٹ سیکشن میں آپ پوچھ سکتے ہیں۔ جو بھی آپ کو پوچھنا ہو میں آپ لوگوں کو جواب دے دوں گی، اور آپ لوگوں کی کیا رائے ہے مجھے ضرور بتائیں۔ اور ہمیرا بلاگز یا سامی آپ لوگ میری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو مجھے غلط پروف کریں، آپ سامی کا نکاح نامہ دکھائیں، یا تو میں کہتی ہوں کہ لوگوں کو ان پہ کیس کرنا چاہیے، کیونکہ لوگ تو جھوٹا نکاح نامہ بھی دکھا سکتے ہیں، اس کا طلاق نامہ دکھائیں، اور اپنا ہر پوائنٹ آپ لوگ کلیئر کریں، کیونکہ نکاح مذاق نہیں ہے جس کو آپ لوگوں نے چند پیسوں اور چند ویوز کے لیے مذاق بنایا ہے۔ تو جی ملیں گے اب نیکسٹ ریئیکشن میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔